आज का प्रकाशन झूठे भविष्यद्वक्ताओं और शिक्षकों के बारे में टुडे रेवलेशन फॉल्स प्रॉफिट्स एंड टीचर्स। फजल और सच्चाई मसीह यशुआ की मार्फत पहुंची, उसकी मामूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। रूह कुद्स की मदद से हिकमत और मुकाशफा की रूह से और तुम्हारे दिल की आंखें रोशन हो जाएं। Shalom and welcome to Yasarim El Revelation Bible Podcast. और जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था, जैतून का पहाड़ तमसील है मसा की। जैतून के पहाड़ पर बैठा था तो उसके शागिर्द यानी यीशु मसीह के शागिर्द अलग उसके पास आकर बोले, हमें बता कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या है। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि खबरदार कोई तुम्हें गुमराह शब्द को आपने याद रखना है, क्योंकि गुमराह शब्द पर आगे हम मुकाशफा है, गुमराह शब्द पर ही मुकाशफा है ज़्यादा। तो गुमराह ना कर दे, क्योंकि बहुत तेरे मेरे नाम से आएंगे। किसके नाम से आएंगे? यशुआ नाम से आएंगे, यस्सु नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूँ। क्या कहेंगे? मैं मसीह हूँ। और बहुत से लोगों को क्या करेंगे? गुमराह करेंगे। उसने उनसे कहा, मैं शैतान को बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख रहा था। किसने कहा? यीशु ने। गिरा कौन है? शैतान। बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख रहा था और वो बड़ा अज़हदाहा यानी वो ही पुराना सांप जो अब्लीस और शैतान कहलाता है और सारे जहां को गुमराह कर देता है। तो अब ये गुमराह करने वाला फिर है कौन? शैतान। और जो भी गुमराह करने वाली रूह है वो किससे है? शैतान से, क्योंकि गुमराह कर देता है। ये जमीन पर गिरा दिया गया। कहां पर गिराया गया इसको? जमीन पर। और उसके फरिश्ते भी उसके साथ गिरा दिए गए, शैतान भी और उसके फरिश्ते भी। तो जब वो झूठ बोलता है तो वो अपनी ही सी कहता है, क्योंकि वो झूठा है, बल्कि झूठ का बाप है। शैतान क्या है? झूठा है, झूठ का बाप है, गुमराह करने वाला है। ठीक है। और गुमराह करने वाले किसके नाम पर आएंगे? यस्सु मसीह के नाम पर। और गुमराह करने वाले क्या करेंगे? गुमराह करेंगे। और गुमराह करने वाला कौन है? पुराना अज़हदाहा यानी शैतान यानी अब्लीस। वो शुरू ही से खूनी है और सच्चाई पर कायम नहीं रहा, क्योंकि उसमें सच्चाई है नहीं। तुम अपने बाप अब्लीस से हो जो गुमराह करने वाले हैं। गुमराह करने वाली रूह जो है वो अपने बाप अब्लीस से है, शैतान से है, और अपने बाप की ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो। मैं ताज्जुब करता हूं कि जिसने तुम्हें मसीह के फजल से बुलाया उससे तुम इस कदर जल्द फिरकर किसी और तरह की खुशखबरी की तरफ माइल होने लगे। ये सुनने वाले को कलाम कह रहा है। मगर वो दूसरी नहीं, अलबत्ता बाज ऐसे हैं जो तुम्हें क्या देते हैं? घबरा देते हैं, डर देते हैं, दहशत गर्ज करते हैं, जिससे डर का रूह पैदा होता है। तो डर का रूह क्या करता है? किसकी खुशखबरी को बिगाड़ता है? मसीह की खुशखबरी को बिगाड़ना चाहते हैं। जो घबरा देते हैं, वो जो डराते हैं, धमकाते हैं,
وہ کیا کر رہے ہیں؟ مسیح کی خوشخبری کو بگاڑنا چاہتے ہیں۔ لیکن اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ بھی اس خوشخبری کے سوا جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری تمہیں سنائیں تو معلوم ہو، کیونکہ فضل اور سچائی مسیح یشوع کی معرفت پہنچی، کیونکہ اس کی معموری میں سے ہم سب نے پایا، یعنی فضل پر فضل۔ جیسا ہم پیشتر کہہ چکے ہیں ویسا ہی اب میں پھر کہتا ہوں کہ اس خوشخبری کے سوا جو تم نے قبول کی تھی، اگر کوئی تمہیں اور خوشخبری سناتا ہے تو معلوم ہو۔ اے بھائیو، تم سب مل کر میری مانند بنو اور ان لوگوں کو پہچان رکھو جو اس طرح چلتے ہیں جس کا نمونہ تم ہم میں پاتے ہو، کیونکہ بہتیرے ایسے ہیں جن کا ذکر میں نے تم سے بڑا کیا ہے، اور اب بھی رو رو کے کہتا ہوں کہ وہ اپنے چال چلن سے مسیح کی صلیب کے دشمن ہیں۔ وہ اپنے چال چلن سے مسیح کے دشمن ہیں۔ ان کا انجام ہلاکت ہے، ان کا خدا پیٹ ہے، ان کا خدا پیٹ ہے۔ وہ اپنی شرم کی باتوں پر فخر کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں اور دنیا کی چیزوں کے خیال میں رہتے ہیں، مگر ہمارا وطن آسمان پر ہے اور ہم ایک منجی یعنی خداوند یسوع مسیح کے وہاں سے آنے کے انتظار میں ہیں۔ وہ اپنی اس قوت کی تاثیر کے موافق جس سے سب چیزیں اپنے تابع کر سکتا ہے، ہماری پست حالی کے بدن کی شکل بدل کر اپنے جلال کے بدن کی صورت پر بنائے گا۔ آسمانی جسم، جلالی جسم بنائے گا۔ اس کے سردار رشوت لے کر عدالت کرتے ہیں۔ اس کے سردار کیا کرتے ہیں؟ رشوت لے کر عدالت کرتے ہیں، اور اس کے کاہن اجرت لے کر تعلیم دیتے ہیں، اجرت لے کر تعلیم دیتے ہیں، اور اس کے نبی روپیہ لے کر فال گیری کرتے ہیں، تو بھی وہ خداوند پر تکیہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کیا خداوند ہمارے درمیان نہیں؟ پس ہم پر کوئی بلا نہ آئے گی۔ اگر کوئی شخص اور طرح کی تعلیم دیتا ہے، یعنی فضل اور سچائی کے سوا، اور صحیح باتوں کو یعنی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی باتوں اور اس تعلیم کو نہیں مانتا جو دینداری اور دینداری کی دیانتداری کی روح ہے، دینداری کے مطابق ہے، وہ مغرور ہے، گھمنڈی ہے اور کچھ نہیں جانتا، بلکہ اسے بحث اور لفظی تکرار کرنے کا مرض ہے۔ مرض بولتے ہیں بیماری کو۔ بحث اور لفظی تکرار کی ایک بیماری ہے، یہ ایک بیماری ہے جن سے، اس بیماری سے کیا ہوتے ہیں؟ حسد اور جھگڑے اور بدگوئیاں اور بدگمانیاں، اور ان آدمیوں میں رد و بدل پیدا ہوتا ہے جن کی عقل بگڑ گئی ہے اور وہ حق سے محروم ہیں اور دینداری کو نفع ہی کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ ہاں، دینداری کنایت کے ساتھ بڑے نفع کا ذریعہ ہے، کیونکہ نہ ہم دنیا میں کچھ لائے اور نہ کچھ اس میں سے لے جا سکتے ہیں، بس اگر ہمارے پاس کھانے پہننے کو ہے تو اسی پر کنایت کریں۔ لیکن جو دولت مند ہونا چاہتے ہیں وہ ایسی آزمائش اور پھندے اور بہت سی بیہودہ نقصان پہنچانے والی خواہشوں میں پھنستے ہیں جو آدمیوں کو تباہی اور ہلاکت کے دریا میں غرق کر دیتی ہیں، کیونکہ روپے کی محبت ہر قسم کی بریائی کی ایک جڑ ہے، جس کی آرزو میں بعض نے ایمان سے گمراہ ہو کر اپنے دلوں کو طرح طرح کے غموں سے شلنی کر لیا۔ تو گمراہ کرنے والا کون ہے؟ شیطان۔ اس نے کس سے گمراہ کیا؟ پیسے سے، روپے کی محبت سے۔ اور یہ روپے کی محبت کی وجہ سے
کس سے گمراہ ہوئے؟ ایمان سے گمراہ ہوئے۔ کھانے پیٹ کے لیے ہیں اور پیٹ کھانوں کے لیے، لیکن خدا اس کو اور ان کو نیست کرے گا۔ اب اے بھائیو، میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ جو لوگ اس تعلیم کے برخلاف جو تم نے پائی پھوٹ پڑنے اور ٹھوکر کھانے کے باعث ہیں، ان کو تار لیا کرو اور ان سے کنارہ کیا کرو، کیونکہ ایسے لوگ ہمارے خداوند مسیح کی نہیں بلکہ اپنے پیٹ کی خدمت کرتے ہیں اور چکنی چوپڑی باتوں سے سادہ دلوں کو بہکاتے ہیں۔ لیکن جو نبی گستاخ بن کر کوئی ایسی بات میرے نام سے کہے جس کے کہنے کا میں نے اس کو حکم نہیں دیا، یا اور معبودوں کے نام سے کچھ کہے، تو وہ نبی قتل کیا جائے۔ تب خداوند نے مجھے فرمایا کہ انبیاء یعنی نبی میرا نام لے کر جھوٹی نبوت کرتے ہیں۔ میں نے نہ ان کو بھیجا اور نہ حکم دیا اور نہ ان سے کلام کیا۔ وہ جھوٹی رویا یعنی جھوٹے جو ویژن ہے، جھوٹی رویا اور جھوٹا علم غائب اور بطالت اور اپنے دلوں کی مکاری نبوت کی صورت میں تم پر ظاہر کرتے ہیں۔ اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ وہ نبی جن کو میں نے نہیں بھیجا، جو میرا نام لے کر نبوت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تلوار اور کال اس ملک میں نہ آئیں گے، وہ تلوار اور کال ہی سے ہلاک ہوں گے۔ اور جن لوگوں سے وہ نبوت کرتے ہیں وہ کال اور تلوار کے سبب سے یروشلم کے کوچوں میں پھینک دیے جائیں گے۔ ان کو اور ان کی بیویوں اور ان کے بیٹوں اور ان کی بیٹیوں کو دفن کرنے والا کوئی نہ ہوگا، میں ان کی بریائی ان پر انڈیل دوں گا۔ خداوند فرماتا ہے، ان چرواہوں پر افسوس جو میری چاراگاہ کی بھیڑوں کو ہلاک و پرگندہ کرتے ہیں۔ اس لیے خداوند اسرائیل کا خدا ان چرواہوں کی مخالفت میں جو میرے لوگوں کی چوپانی کرتے ہیں یوں فرماتا ہے کہ تم نے میرے گلے کو پرگندہ کیا اور ان کو ہانک کر نکال دیا اور نگاہ بانی نہیں کی۔ دیکھو میں تمہارے کاموں کی بریائی تم پر لاؤں گا، خداوند فرماتا ہے، پر میں ان کو جو میرے گلے سے بچ رہے ہیں تمام ممالک سے جہاں جہاں میں نے ان کو ہانک دیا تھا جمع کر لوں گا اور ان کو پھر ان کے گلہ خانوں میں لاؤں گا اور وہ پھیلیں گے اور بڑھیں گے۔ اور میں ان پر ایسے چوپان مقرر کروں گا جو ان کو چرائیں گے، اور وہ پھر نہ ڈریں گے، نہ گھبرائیں گے، نہ گم ہوں گے، خداوند فرماتا ہے۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے کہ میں داؤد کے لیے ایک صادق شاخ پیدا کروں گا اور اس کی بادشاہی ملک میں اقبال مندی اور عدالت اور صداقت کے ساتھ ہوگی۔ اس کے ایام میں یہودا نجات پائے گا اور اسرائیل سلامتی سے سکونت کرے گا، اور اس کا نام یہ رکھا جائے گا، خداوند ہماری صداقت۔ اسی لیے دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے کہ وہ پھر نہ کہیں گے کہ زندہ خداوند کی قسم جو بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال لایا، بلکہ زندہ خداوند کی قسم جو اسرائیل کے گھرانے کی اولاد کو شمال کی سرزمین سے اور ان سب مملوکاتوں سے جہاں جہاں میں نے ان کو ہانک دیا تھا نکال لایا، اور وہ اپنے ملک میں بسیں گے۔ نبیوں کی بابت میرا دل
मेरे अंदर टूट गया, मेरी सब हड्डियां थरथराती हैं। खुदावंद और उसके पाक कलाम के सबब से मैं मतवाला सा हूँ और उस शख्स की मानिंद जो मैं से मगलूब हो। यकीनन ज़मीन बदकारों से पुर है, लानत के सबब से ज़मीन मातम करती है। मैदान की चारागाहें सूख गई क्योंकि उनकी रविश बुरी और उनका ज़ोर नाहक है कि नबी और काहिन दोनों नापाक हैं। हाँ, मैंने अपने घर के अंदर उनकी शरारत देखी। खुदावंद फरमाता है, इसलिए उनकी राह उनके हक में ऐसी होगी जैसे तारीकी में फिसलनी जगह, वो उसमें रगड़े जाएंगे और वहाँ गिरेंगे, क्योंकि खुदावंद फरमाता है मैं उन पर बला लाऊंगा, यानी उनकी सज़ा का साल। और मैंने सामरिया के नबियों में हमाकत देखी है, उन्होंने बाल के नाम से नबूवत की और मेरी कौम इज़राइल को गुमराह किया। मैंने यरूशलेम के नबियों में भी एक हौलनाक बात देखी, वो जिनाकार, झूठ के पैराओ और बदकारों के हामी हैं, यहाँ तक कि कोई अपनी शरारत से बाज नहीं आता। वो सब मेरे नज़दीक सदूम की मानिंद और उसके बाशिंदे अमूरा की मानिंद है। इसलिए रब्बुल अफ़वाज़ नबियों की बाबत यूँ फरमाता है कि देख, मैं उनको नाक दूना खिलाऊंगा और इंद्रायान का पानी पिलाऊंगा, क्योंकि यरूशलेम के नबियों ही से तमाम मुल्क में बेदीनी फैली है। रब्बुल अफ़वाज़ यूँ फरमाता है कि उन नबियों की बातें ना सुनो जो तुमसे नबूवत करते हैं, वो तुमको बतालत की तालीम देते हैं। वो अपने दिलों के इल्हाम बयान करते हैं, ना कि खुदावंद के मुंह की बातें। वो मुझे हकीर जानने वालों से कहते रहते हैं, खुदावंद ने फरमाया है कि तुम्हारी सलामती होगी, और हर एक से जो अपने दिल की सख्ती पर चलता है कहते हैं कि तुझ पर कोई बला ना आएगी। पर उनमें से कौन खुदावंद की मजलिस में शामिल हुआ कि उसका कलाम सुने और समझे? किसने उसके कलाम की तरफ तवज्जो की और उस पर कान लगाया? देख, खुदावंद के कहरे शदीद का तूफ़ान जारी हुआ है, बल्कि तूफ़ान का बगोला शरीरों के सिर पर टूट पड़ेगा। खुदावंद का गज़ब फिर मौकूफ़ ना होगा जब तक उसे अंजाम तक ना पहुँचाए और उसके दिल के इरादे को पूरा ना करे। तुम आने वाले दिनों में उसे बाखूबी मालूम करोगे। मैंने इन नबियों को नहीं भेजा, पर ये दौड़ते फिरे। मैंने इनसे कलाम नहीं किया, पर इन्होंने नबूवत की। लेकिन अगर वो मेरी मजलिस में शामिल होते तो मेरी बातें मेरे लोगों को सुनाते और उनको उनकी बुरी राह से और उनके कामों की बड़ाई से बाज रखते। खुदावंद फरमाता है, क्या मैं नज़दीक ही का खुदा हूँ और दूर का खुदा नहीं? क्या कोई आदमी पोशीदा जंगलों में छिप सकता है कि मैं उसे ना देखूं? खुदावंद फरमाता है, क्या ज़मीन व आसमान मुझसे मामूर नहीं है? खुदावंद फरमाता है, मैंने सुना जो नबियों ने कहा, जो मेरा नाम लेकर झूठी नबूवत करते और कहते हैं कि मैंने ख्वाब देखा, मैंने ख्वाब देखा। कब तक ये नबियों के दिलों में रहेगा कि झूठी नबूवत करें? हाँ, वो अपने दिल की फरेबकारी के नबी हैं, जो गुमान रखते हैं कि अपने ख्वाबों से जो उनमें से हर एक अपने पड़ोसी से बयान करता है, मेरे लोगों को मेरा नाम भुला दें, जिस तरह उनके बाप दादा बाल के सबब से मेरा नाम भूल गए थे।
जिस नबी के पास ख्वाब है वो ख्वाब बयान करे, और जिसके पास मेरा कलाम है वो मेरे कलाम को दयानतदारी से सुनाए। गेहूं को भूसे से क्या निस्बत? खुदावंद फरमाता है, क्या मेरा कलाम आग की मानी नहीं है? खुदावंद फरमाता है, और हथौड़े की मानी जो चट्टान को चकनाचूर कर डालता है। इसलिए देख, मैं उन नबियों का मुखालिफ हूँ, खुदावंद फरमाता है, जो एक दूसरे से मेरी बातें चुराते हैं। मैं उन नबियों का मुखालिफ हूँ, खुदावंद फरमाता है, जो एक दूसरे से मेरी बातें चुराते हैं। देख, मैं उन नबियों का मुखालिफ हूँ, खुदावंद फरमाता है, जो अपनी ज़बान को इस्तेमाल करते और कहते हैं कि खुदा फरमाता है। ज़बान अपनी इस्तेमाल करते हैं, अक्ल अपनी इस्तेमाल करते हैं, इरादे अपने इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कहते हैं कि खुदा फरमाता है। खुदावंद फरमाता है, देख, मैं उनका मुखालिफ हूँ जो झूठे ख्वाबों की नबूवत कहते और बयान करते हैं और अपनी झूठी बातों से और लफ्जानी से मेरे लोगों को गुमराह करते हैं। गुमराह करने वाला कौन है? अबलीस, शैतान। लेकिन मैंने ना उनको भेजा ना हुक्म दिया, इसलिए इन लोगों को उनसे हरगिज फायदा ना होगा, खुदावंद फरमाता है। और जब ये लोग या नबी या काहिन तुझसे पूछें कि खुदावंद की तरफ से बराए नबूत क्या है, तब तू उनसे कहना, कौन सा बराए नबूवत? खुदावंद फरमाता है, मैं तुमको फेंक दूंगा, और नबी और काहिन और लोगों में से जो कोई कहे खुदावंद की तरफ से बराए नबूवत, मैं उस शख्स को और उसके घराने को सज़ा दूंगा। चाहिए कि हर एक अपने पड़ोसी और अपने भाई से यूं कहे कि खुदावंद ने क्या जवाब दिया और खुदावंद ने क्या फरमाया है। पर खुदावंद की तरफ से बराए नबूवत का जिक्र तुम कभी ना करना, इसलिए कि हर एक आदमी की अपनी ही बातें उस पर बार होंगी, क्योंकि तुमने जिंदा खुदा रब्बुल अफवाज हमारे खुदावंद के कलाम को बिगाड़ डाला है। तू नबी से यूं कहना कि खुदावंद ने तुझे क्या जवाब दिया और खुदावंद ने क्या फरमाया, लेकिन चूंकि तुम कहते हो खुदावंद की तरफ से बराए नबूवत, इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि चूंकि तुम कहते हो खुदावंद की तरफ से बराए नबूवत, और मैंने तुमको कहला भेजा कि खुदावंद की तरफ से बराए नबूवत ना कहो, इसलिए देखो, मैं तुमको बिल्कुल फरामोश कर दूंगा और तुमको और इस शहर को जो मैंने तुमको और तुम्हारे बाप दादा को दिया अपनी नज़र से दूर कर दूंगा, और मैं तुमको हमेशा की मलामत का निशान बनाऊंगा और अब्दी खजालत तुम पर लाऊंगा जो कभी फरामोश ना होगी। और खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजात, इज़राइल के नबी जो नबूवत करते हैं उनके खिलाफ नबूवत कर, और जो अपने दिल से बात बनाकर नबूवत करते हैं उनसे कह, खुदावंद का कलाम सुनो। खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि अहमक नबियों पर अफसोस जो अपनी ही रूह की पैरवाई करते हैं और उन्होंने कुछ नहीं देखा। ए इज़राइल, तेरे नबी उन लूमड़ियों की मानिंद हैं जो वीरानों में रहती हैं। तुम रखनून पर नहीं गए और ना बनी इज़राइल के लिए फासिल बनाई, ताकि वो खुदावंद के दिन जगह में खड़े हों। उन्होंने बातिल और झूठा शोगुन देखा है जो कहते हैं कि खुदावंद फरमाता है, अगरची खुदावंद ने उनको नहीं भेजा और लोगों को उम्मीद दिलाते हैं कि उनकी बात पूरी हो जाएगी। क्या तुमने बातिल रोया नहीं देखी? क्या तुमने झूठी गैबदानी नहीं की? क्योंकि तुम कहते हो कि खुदावंद ने फरमाया है, अगरची मैंने नहीं फरमाया। इसलिए खुदावंद खुदा यूँ फरमाता है कि चूँकि तुमने झूठ कहा है और बुतलान देखा, इसलिए खुदावंद खुदा फरमाता है कि मैं तुम्हारा मुखालिफ हूँ और मेरा हाथ उन नबियों पर जो बुतलान देखते हैं और झूठी गैबदानी करते हैं चलेगा। ना वो मेरे लोगों के मजमा में शामिल होंगे और ना इज़राइल के ख़ानदान के
دفتر میں لکھے جائیں گے اور نہ وہ اسرائیل کے ملک میں داخل ہوں گے، اور تم جان لو گے کہ میں خداوند خدا ہوں، اس سبب سے کہ انہوں نے میرے لوگوں کو یہ کہہ کر ورگلایا ہے کہ سلامتی ہے، حالانکہ سلامتی نہیں۔ اس کے اماڑا اس میں شکار کو پھاڑنے والے بھیڑیوں کی مانند ہیں، جو ناجائز نفع کی خاطر خون ریزی کرتے اور جانوں کو ہلاک کرتے ہیں، اور اس کے نبی ان کے لیے کچی کہگل کرتے ہیں، باطل رویا دیکھتے اور جھوٹی فال گیری کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے، حالانکہ خداوند نے نہیں فرمایا۔ اس ملک کے لوگوں نے ستم گیری اور لوٹ مار کی ہے اور غریب اور محتاج کو ستایا ہے اور پردیسیوں پر ناحق سختی کی ہے۔ اے عزیزو، ہر ایک روح کا یقین نہ کرو، بلکہ روحوں کو آزماؤ کہ وہ خدا کی طرف سے ہیں یا نہیں، کیونکہ بہت سے جھوٹے نبی جو شیطان کی طرف سے ہیں، ابلیس کی طرف سے ہیں، دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں۔ خبردار کوئی شخص تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے جو انسانوں کی روایت اور دنیاوی ابتدائی باتوں کے موافق ہیں، نہ مسیح کے موافق، کیونکہ ایسے لوگ جھوٹے رسول اور دغا بازی سے کام کرنے والے ہیں اور اپنے آپ کو مسیح کے رسولوں کے ہم شکل بنا لیتے ہیں۔ اور کچھ عجب نہیں، کیونکہ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتے کا ہم شکل بنا لیتا ہے۔ پس اگر اس کے خادم بھی راست بازی کے خادموں کے ہم شکل بن جائیں تو کچھ بڑی بات نہیں، لیکن ان کا انجام ان کے کاموں کے موافق ہوگا، کیونکہ بہت سے ایسے گمراہ کرنے والے دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں جو یسوع مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا اقرار نہیں کرتے۔ گمراہ کرنے والا اور مخالف مسیح یہی ہے، کیونکہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور نشان اور عجیب کام دکھائیں گے، تاکہ اگر ممکن ہو تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر دیں۔ وہ شروع ہی سے خونی ہے اور سچائی پر قائم نہیں رہا، کیونکہ اس میں سچائی ہے نہیں۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی ہی سی کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹ کا باپ ہے۔ اور چراغ کی روشنی تجھ میں پھر کبھی نہ چمکے گی، اور تجھ میں دلہا اور دلہن کی آواز پھر کبھی نہ سنائی دے گی، کیونکہ تیرے سوداگر زمین کے امیر تھے اور تیری جادوگری سے ساری قومیں گمراہ ہو گئیں۔ کہ کس کے سوداگر سب امیر تھے؟ کس کے؟ ابلیس کے، شیطان کے، پرانے سانپ کے۔ اور بے دینی کے بھر جانے کے سبب بہتیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے، بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد کر لیں گے اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر، یعنی سچائی کی روح کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے۔ اور جس طرح اس امت میں جھوٹے نبی بھی تھے، اس طرح تم میں بھی جھوٹے استاد ہوں گے، جو پوشیدہ طور پر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے اور اس مالک کا انکار کریں گے جس نے انہیں مول لیا تھا۔ مول کس نے لیا؟ یسوع مسیح نے، اپنے خون سے، پاک خون سے، بے عیب خون سے، اور اپنے آپ کو جلد ہلاکت میں ڈالیں گے، اور بہتیرے ان کی شہوت پرستی کی پیروی کریں گے، جن کے سبب سے راہ حق کی بدنامی ہوگی، اور وہ
लालच से बातें बनाकर तुमको अपने नफ़ा का सबब ठहराएंगे, और जो कादिम से उनकी सज़ा का हुक्म हो चुका है उसके आने में कुछ देर नहीं, और उनकी हलाकत सोती नहीं, क्योंकि जब खुदा ने गुनाह करने वाले फरिश्तों को ना छोड़ा बल्कि जहन्नम में भेजकर तारीक गढ़ों में डाल दिया ताकि अदालत के दिन तक हिरासत में रहें, और ना पहली दुनिया को छोड़ा बल्कि बेदीन दुनिया पर तूफान भेजकर रास्तबाजी के मनादी करने वाले नूह को माँ और 7 आदमियों के बचा लिया, और सदूम और अमूरा के शहरों को खाके सियाह कर दिया और उन्हें हलाकत की सज़ा दी, और आइंदा ज़माने के बेदीनों के लिए जाए इबरत बना दिया। और रास्तबाज लूत को जो बेदीनों के नापाक चाल चलन से दिख था रिहाई बख्शी, चुनांचे वो रास्तबाज उनमें रहकर और उनके बेशरा कामों को देख देख कर और सुन सुन कर गोया हर रोज़ अपने सच्चे दिल को शिकंजे में खींचता था, तो खुदावन दीनदारों को आजमाई से निकाल लेना और बदकारों को अदालत के दिन तक सज़ा में रखना जानता है, खसूसन खासकर उनको जो नापाक ख्वाहिशों से जिस्म की पैरवाई करते हैं और हुकूमत को नाचीज़ जानते हैं। वो गुस्ताख और खुदराए हैं और इज़्ज़तदारों पर लान तान करने से नहीं डरते, बावजूद कि फरिश्ते जो ताकत और कुदरत में उनसे बड़े हैं खुदावन के सामने उन पर लान तान के साथ नालिश नहीं करते, लेकिन ये लोग बेअक्ल जानवरों की मानिंद हैं जो पकड़े जाने और हलाक होने के लिए हैवाने मुतलक पैदा हुए हैं। जिन बातों से नावाकिफ हैं उनके बारे में औरों पर लान तान करते हैं, अपनी खराबी में खुद खराब किए जाएंगे, दूसरों के बुरा करने के बदले इन्हीं का बुरा होगा। इनको दिन दिहाड़े अय्याशी करने में मज़ा आता है, ये दाग और ऐब हैं। जब तुम्हारे साथ खाते पीते हैं तो अपनी तरफ से मोहब्बत की ज़ियाफ़त करते, ऐशो इशरत करते हैं। उनकी आंखें जिनमें ज़िनाकार औरतें बसी हुई हैं गुनाह से रुक नहीं सकती, वो बेकयाम दिलों को फंसाते हैं, उनका दिल लालच का मुश्ताक है, वो लानत की औलाद हैं, वो सीधी राह छोड़कर गुमराह हो गए हैं और बाऊर के बेटे बिलाम की राह पर हो लिए हैं, जिसने नाराज़गी की मजदूरी को अजीज जाना मगर अपने कसूर पर ये मलामत उठाई कि एक बेजुबान गदी ने आदमी की तरह बोलकर इस नबी को दीवानगी से बाज रखा। वो अंधे कुएं हैं और ऐसे कोहर जिसे आंधी उड़ाती है उनके लिए बेहद तारीकी धरी है। वो घमंड की बेहुदा बातें बक बक कर शहवत प्रस्ती के ज़रिए से उन लोगों को जिस्मानी ख्वाहिशों में फंसाते हैं जो गुमराहों में से निकल ही रहे हैं। वो उनसे तो आज़ादी का वादा करते हैं और आप खराबी के गुलाम बने हुए हैं, क्योंकि जो शख्स जिससे मगलूब है वो उसका गुलाम है। और जब वो खुदावंद और मुनज्जी यस्सु मसीह की पहचान के सबब दुनिया की आलूद गोई से छूट कर फिर उनमें फंसें और उनसे मगलूब हुए तो उनका पिछला हाल पहले से भी बदतर होगा, ख़राब होगा, क्योंकि रास्तबाजी की राह का ना जानना उनके लिए इससे बेहतर होता कि उसे जानकर उस पाक हुक्म से फिर जाते जो उन्हें सौंपा गया था।
ان پر یہ سچی مثل یعنی مثال صادق آتی ہے کہ کتا اپنی کائی کی طرف رجوع کرتا ہے اور نہلائی ہوئی سورنی دلدل میں لوٹنے کی طرف. کسی طرح سے کسی کے فریب میں نہ آنا کہ وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے برگشتگی نہ ہو اور وہ گناہ کا شخص یعنی ہلاکت کا فرزند ظاہر نہ ہو جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے. اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا جس خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے نیست کرے گا اور جس کی آمد شیطان کی تاثیر کے موافق ہر طرح کی جھوٹی قدرت اور نشانوں اور عجیب کاموں کے ساتھ اور ہلاک ہونے والوں کے لیے ناراستی کے ہر طرح کے دھوکے کے ساتھ ہوگی، اس واسطے کہ انہوں نے حق کی محبت کو اختیار نہ کیا جس سے ان کی نجات ہوتی. اسی سبب سے خدا ان کے پاس گمراہ کرنے والی تاثیر بھیجے گا تاکہ وہ جھوٹ کو سچ جانے اور جتنے لوگ حق کا یقین نہیں کرتے بلکہ ناراستی کو پسند کرتے ہیں وہ سب سزا پائیں. یہ باتیں انہیں یاد دلا اور خداوند کے سامنے تقید کر کی لفظی تکرار نہ کریں جس سے کچھ حاصل نہیں بلکہ سننے والے بگڑ جاتے ہیں. اپنے آپ کو خدا کے سامنے مقبول اور ایسے کام کرنے والے کی طرح پیش کرنے کی کوشش کر جس کو شرمندہ ہونا نہ پڑے اور جو حق کے کلام کو درستی سے کام میں لاتا ہو. لیکن بےہودہ بکواس سے پرہیز کر کیونکہ ایسے شخص اور بھی بے دینی میں ترقی کریں گے اور ان کا کلام اکیلا کی طرح کھاتا چلا جائے گا. ہومنیوس اور فلیتوس انہی میں سے ہیں. وہ یہ کہہ کر کہ قیامت ہو چکی ہے حق سے گمراہ ہو گئے ہیں اور بعض کا ایمان بگاڑتے ہیں، تاہم خدا کی مضبوط بنیاد قائم رہتی ہے اور اس پر یہ مہر ہے کہ خداوند اپنوں کو پہچانتا ہے اور جو کوئی خداوند کا نام لیتا ہے ناراستی سے باز رہے. بڑے گھر میں نہ صرف سونے چاندی ہی کے برتن ہوتے ہیں بلکہ لکڑی اور مٹی کے بھی، بعض عزت اور بعض ذلت کے، پر جو کوئی ان سے علیحدہ ہو کر اپنے تائیں پاک کرے گا وہ عزت کا برتن اور مقدس بنے گا اور مالک کے کام کے لیے اور ہر نیک کام کے لیے تیار ہوگا. لیکن بے وقوفی اور نادانی کی حجتوں سے کنارہ کر کیونکہ تو جانتا ہے کہ ان سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں اور مناسب نہیں کہ خداوند کا بندہ جھگڑا کرے بلکہ سب کے ساتھ نرمی کرے اور تعلیم دینے کے لائق اور بردبار ہو اور مخالفوں کو حلیمی سے تادیب کرے. شاید خدا انہیں توبہ کی توفیق بخشے تاکہ وہ حق کو پہچانے یعنی سچائی کو پہچانے اور خداوند کے بندے کے ہاتھ سے خدا کی مرضی کے اسیر ہو کر ابلیس کے پھندے سے چھوٹے. لیکن روح صاف کہتی ہے کہ آئندہ زمانوں میں بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیاطین یعنی شیطان کی تعلیموں کی طرف متوجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے. یہ ان جھوٹے آدمیوں کی ریاکاری کے باعث ہوگا جن کا دل گویا گرم لوہے سے داغا گیا ہے، کیونکہ نگہبان کو خدا کا مختار ہونے کی وجہ سے بے الزام ہونا چاہیے، نہ خودرائے ہو، نہ غصاور، نہ نشے میں گل مچانے والا، نہ مار پیٹ کرنے والا اور نہ ناجائز نفع کا لالچی بلکہ مسافر پرور، خیر دوست، متقی، منصف مزاج، پاک اور ضبط کرنے والا ہو اور ایمان کے کلام پر جو اس تعلیم کے موافق ہے قائم ہو تاکہ صحیح تعلیم کے ساتھ نصیحت بھی کر سکے
اور مخالفوں کو قائل بھی کر سکے، کیونکہ بہت سے لوگ سرکش اور بے ہدگو اور دغا باز ہیں، خاص کر مختونوں میں سے۔ ان کا منہ بند کرنا چاہیے۔ یہ لوگ نجائز نفع کی خاطر نشستہ باتیں سیکھ کر گھر کے گھر تباہ کر دیتے ہیں، اور وہ یہودیوں کی کہانیوں اور آدمیوں کے حکموں پر توجہ نہ کریں جو حق سے گمراہ ہوتے ہیں۔ پاک لوگوں کے لیے سب چیزیں پاک ہیں، مگر گناہ آلودہ اور بے ایمان لوگوں کے لیے کچھ بھی پاک نہیں، بلکہ ان کی عقل اور دل دونوں گناہ آلودہ ہیں۔ وہ خدا کی پہچان کا دعویٰ تو کرتے ہیں مگر اپنے کاموں سے اس کا انکار کرتے ہیں، کیونکہ وہ مکروہ اور نافرمان ہے اور کسی نیک کام کے قابل نہیں۔ اس لیے میں اس پشت سے ناراض ہوا اور کہا کہ ان کے دل ہمیشہ گمراہ ہوتے رہتے ہیں۔ کن کی بات کر رہا ہے؟ اسرائیلیوں کی۔ اور انہوں نے میری راہوں کو نہیں پہچانا، جس کے بھی دل گمراہ ہوتے رہتے ہیں۔ پھر میں نے ایک فرشتے کو آسمان سے اترتے دیکھا، جس کے ہاتھ میں اتھا گڑھے کی کنجی اور ایک بڑی زنجیر تھی۔ اس نے اس ازہداہ یعنی پرانے سام کو، جو ابلیس اور شیطان ہے، پکڑ کر 1000 برس کے لیے باندھا اور اسے اتھا گڑھے میں ڈال کر بند کر دیا اور اس پر مہر کر دی، تاکہ وہ 1000 برس کے پورے ہونے تک قوموں کو پھر گمراہ نہ کرے۔ اس کے بعد ضرور ہے کہ تھوڑے عرصے کے لیے کھولا جائے، اور جب 1000 برس پورے ہو چکیں گے تو شیطان قید سے چھوڑ دیا جائے گا، اور ان قوموں کو جو زمین کے چاروں طرف ہوں گی، یعنی یجوج مجوج کو گمراہ کر کے لڑائی کے لیے جمع کرنے کو نکلے گا۔